बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। कोशिश के साथ जवाद शमसी हाजिर खिदमत। पनामा का शोर बढ़ता चला जा रहा है। अब नताइज की तरफ हम बढ़ रहे हैं, फैसला आने वाला है। और दूसरी तरफ इमरान खान की ललकार, बिलावल की यलगार और सिराजुल हक की पुकार और जो अवाम है वो कर उठे अस्तगफार। मैं तो ये शोर सुन रहा हूं। और अगर हम इसी तरफ बढ़ते रहे, शायद हम जो नजरियात रखते हैं वो भी खो दें और शायद हर किसी का नजरिया ही पनामा हो जाए। अगर हम इस नजरिए का कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर नहीं कर सकते, अगर किसी चीज को हम साबित नहीं कर सकते, तो फिर वजीर आजम साहब को भी ये बात सोचनी चाहिए कि कम से कम अगर इल्जाम लग ही गया है, उनके ऊपर इल्जाम लगा दिया गया, चले हम ये समझ लेते हैं हो सकता है गलती लगाओ, तो वो कम से कम जो कुछ उनके पास मौजूद है या जो कुछ उनके बच्चों के पास मौजूद है उसके बारे में जो है वजाहत फरमा दें। चले वजाहत ही फरमा दें, हमें रसीदें नहीं चाहिए, वो शायद अदालत खुद देख ले, लेकिन चले वजाहत ही फरमा दें, वो भी नहीं आ रही। मुकाबला लगा हुआ है। जजेस के जो रिमार्क्स हैं, ऑनरेबल जजेस के, वो बाहर आके डिस्कस किए जाते हैं। इनको अंडर डिस्कशन आना चाहिए, नहीं आना चाहिए। ये इस पे मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं इस पे क्या डिबेट करूं, क्योंकि मैंने तो ये सुना था कि जब मामला सब जुडिस होता है तो किसी पार्टी को, खा वो मुद्दा अलय हो, खा वो मुल्जम हो, दोनों की तरफ से किसी को इजाजत नहीं होती कि जो अदालत के अंदर डिबेट हो रही है, वकील अपनी बात तो शायद कर सकते हैं, जजेस के बारे में इस तरह की गुफ्तगू नहीं फरमाते। और ऑनरेबल जजेस क्यों खामोश हैं, क्यों जो है इनको इतनी खुली छूट दी हुई है, आज के प्रोग्राम में ये भी डिस्कस करेंगे। मेरे साथ शरीके गुफ्तगू होंगे, किसी तारफ के मोहताज नहीं है, जनाब ब्रिगेडियर लियाकत तूर साहब, बहुत शुक्रिया जी। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब नजीर अहमद जंजुआ साहब, जमात इस्लामी से ताल्लुक है, हमारे दोस्त हैं, बहुत बहुत शुक्रिया जी प्रोग्राम में तशरीफ लाए। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनाब जाहिर औलख साहब, पीटीआई के जनाब सरगर्म रहनुमा है, वेलकम जी, प्रोग्राम में तशरीफ लाने पे ममनून हूं जी। तूर साहब, मेरा और आपका ये मुश्तरका मसला है, सियासतदाना को तो कुछ और मसला है ना, इसको जरा बताइए, वजाहत कीजिए इसकी कि ये इतनी ललकार, यलगार और पुकार, मुझे लफ्ज इस्तेमाल करना पड़ गए हैं, और अवाम की जो है वो इस्तगफार है और मुल्क में इंतशार है, और ये जो सारी 4-5 चीजें मिल गई हैं, ये रंग क्या लाएगी? देखिए, बुनियादी तौर पर वो जो आपने बात की, मैं तो उसका हामी हूं और हमेशा ये कहता रहा हूं कि जब मामला अदालत में हो तो तहजीब का तकाजा ये है कि उसके ऊपर इतनी ज्यादा बहस अदालत से बाहर और मीडिया पर नहीं होनी चाहिए। हमें इंतजार करना चाहिए अदालत के फैसले का। अब अदालत में केस ले गए हैं तो अदालत को फैसला करने दें, और जो फैसला हो उसको सिद्के दिल से और खुलूस दिल से मान लेना चाहिए। ठीक है। तो ये हमें उम्मीद है कि हमारे जो सियासत के बुजुर्ग हैं वो सुरखेल है, इस पे चलेंगे। सुरखेल, हाँ, सुरखेल हैं। लेकिन ये जो मीडिया में बहुत ज्यादा मामला डिस्कस होता है, ये कोई अच्छी बात नहीं है। बिल्कुल ठीक। ये होना नहीं चाहिए। हमें अदालत पे छोड़ देनी चाहिए बात, और अदालत पर अपने एतमाद का इजहार करना चाहिए। अच्छी कौमों में यही बिल्कुल ठीक है। अच्छा जंजुआ साहब, ये जो बात कर रहे हैं तूर साहब, अगर इसको ही हम देख लें तो आजकल जमात इस्लामी भी बड़ी पेश है, आप भी उसी डगर पे चल रहे हैं। आपका एक, मैं समझता हूं, रख रखाव हुआ करता था आपकी सियासत में, और उसमें कुछ मुरव्वत और लिहाज हुआ करता था, वो भी शायद नजरियात आहिस्ता आहिस्ता चूंकि पीछे चले जा रहे हैं, मफादात सामने आते चले जा रहे हैं, हम इंतखाबी सियासत की तरफ ज्यादा अपनी नजरों को मरकूज किए हुए हैं, और इसलिए वो किए हुए हैं कि हम इक़्तिदार चाहते हैं, जबकि जमात इस्लामी का ये वतीरा नहीं था। जिस जमात इस्लामी को मैं जानता हूं, आज वो भी उस डगर पे है। क्या कहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, मैं थोड़ा सा पीछे आपको लेके जाऊंगा कि आप देखें कि ये पनामा लीक्स का मामला जो है अभी वो सामने नहीं आया था। उससे पहले जमात इस्लामी ने इस मुल्क के अंदर करप्शन फ्री पाकिस्तान के नाम से एक मुहिम चलाई। दुरुस्त है, वो तो बिल्कुल उसके हम भी अच्छा, आप देखें कि ये आज से नहीं,
गुज़िश्ता साल से ये बात सामने आ रही है कि इस मुल्क के अंदर 12 अरब रुपए की रोजाना करप्शन हो रही है। ठीक है, ये किसकी जिम्मेदारी है? कोई शक नहीं है। इसको रोकना किसकी जिम्मेदारी है? हुकूमत की, इदारों की। आप देखें, जमात इस्लामी ने इल्जामात की सियासत नहीं की, इस इशू को लेके हुक्मरानों को हदफ तनकीद नहीं बनाया, बल्कि जमात इस्लामी सबसे पहले, पीटीआई से भी पहले, इन तमाम मामलात को लेके सुप्रीम कोर्ट चली गई। अपना मुकदमा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सामने रखा कि ये इल्जामात हुक्मरानों पर बनते हैं और हुक्मरानों का ये फर्ज बनता है कि जब तक ये इल्जामात क्लियर नहीं होते वो अपने इख्तियारात इस्तेमाल ना करें। ठीक। अच्छा, उसके बाद आप देख लें कि जमात इस्लामी का किरदार, कि जमात इस्लामी ने बाहर आके कभी भी जमात इस्लामी के किसी फर्द ने ये नहीं कहा कि आज फलां जज ने ये रिमार्क्स दिए हैं, इन रिमार्क्स की बुनियाद पर यह फैसला बनता है। हमने तो एक ही बात की है कि सीधी सी बात है, 2 और 2 4 की तरह है, कि आपने ये कहा था कि हम दुबई से अपना जो पैसा है वो हम लेके जद्दा ले गए, जद्दा से हमने जो है वो लंदन भिजवा दिया। आप उसकी जो है वो मनी ट्रेल जो है वो आप बता दें, आप भरी जिम्मा है। हमने कोई इल्जामात की सियासत नहीं की, हमने कोई गाली नहीं दी, हमने जो है वो आइन और कानून के अंदर रहते हुए अपना हक इस्तेमाल करते हुए हमने कहा कि अदालत का ये काम है कि अदालत इस बात का फैसला करे। कहते हैं कि जी मनी ट्रेल हम ये इस तरह से साबित नहीं करते, ना करेंगे। वो कहते हैं जी जो फ्लैट्स वहां मौजूद थे वो कतरी के थे और उस सेटलमेंट उसके साथ होगी। देख लेना जी, कतरी का मामला ये है कि देखें, पार्लियामेंट के अंदर जो प्राइम मिनिस्टर ने जो बात कही वहां कतरी का जिक्र तो नहीं था। ठीक। वहां तो सीधी सी बात थी कि दुबई के अंदर हमारी स्टील मिल थी, उसको हमने बेचा, हम जद्दा ले गए, जद्दा की स्टील मिल को बेचा, हम पैसे लंदन ले गए। बिल्कुल, ये आपकी बात दुरुस्त है। देखें, अब इल्जामात ये हैं कि 1996 से वो फ्लैट जो हैं वो इनके बच्चों की मलकियत है। अगर इनके बच्चों की मलकियत है और इन्होंने तस्लीम भी कर लिया हमारी मलकियत है, अब साबित ये करना है, उसके बाद 12 सबूत इन पर आ गया, गवर्नमेंट पर आ गया, प्राइम मिनिस्टर पर आ गया। अब उस 12 सबूत से बरी जिम्मा होते हुए ना ये चाहिए कि ये मनी ट्रेल दें, मनी ट्रेल बताएं कि हमने ये पैसे भेजे, उसकी बुनियाद पर 2005 में ये फ्लैट खरीदे गए। मान लीजिए आपकी बात जी, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है और जायज मुतालबा है, लेकिन पीटीआई वाले आपने धरने भी किए, आपने करप्शन के खिलाफ मुहिम भी चलाई, आपने जनाब सोलो फ्लाइट ज्यादा की। अब जमात इस्लामी का नजरिया आपके साथ मिलता जुलता है इस मामले में, करप्शन के बारे में, लेकिन ये अपने आप को आपके साथ मुंसलिक नहीं करते। इसी तरह पीपल्स पार्टी आज जलसे जुलूस लेके निकली हुई है, आप ही के शहर फैसलाबाद में उनका बिलावल का आज बड़ी रैली है। तो मुझे ये बताइए कि जब सबका एक नुक्ते पे ये हो सकता है, इत्तेहाद ग्रैंड अलायंस बन सकता है, तो आप इमरान खान साहब चूंकि उनकी सुनते हैं लोग, वो बड़े लीडर हैं, नेशनल लीडर हैं, कौमी लीडर हैं, ये उस तरफ क्यों नहीं जाते कि मिल के प्रेशर अपना बिल्ड किया जाए? थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबको साथ लेके चलें। बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्यों साहब, बात ये है, ये एक बड़ी एकेडमिक सी आपने गुफ्तगू इसको छेड़ा है यहाँ पर। इसमें पीटीआई इसमें कैसे पजल में फिट होती है, मैं जरा उसको थोड़े से आपको थोड़ा सा पीछे जाके जरूर वो करूंगा कि जो कौमें बनती हैं, जो मुआशरे बनते हैं, वो एक उस कौम का और उस ट्राइब का अगर उसकी सियासत ठीक है तो वहां से फिर आगे अमल बढ़ता है। सियासत क्या चीज है? सियासत एक ऐसी चीज है कि जिस पे हम अपनी कौम को एक कॉमन एजेंडे पे कोई ट्राइब इकट्ठा करता है, उसको इकट्ठा करके फिर वो कहता है कि हम इस पूरे ट्राइब की वेलफेयर, इक्वालिटी और इनका सारे कैसा आगे निजाम चलाएं। वो एक बड़ा निजाम है जिसके पेट में से ही एक बड़ा कानून निकलता है, फिर छोटे कानून निकलते हैं। अब जैसे हजरत अली का कौल भी है कि जो इंसाफ पे मबनी मुआशरे नहीं है वो कायम नहीं रह सकते। जुल्म का निजाम नहीं चल सकता जी, जुल्म का निजाम नहीं चल सकता। बिल्कुल। अब कैपिटलिज्म की अगर आप उसके तनाजुर में इसको देखें तो ये कैपिटलिज्म मनी ओरिएंटेड चीज, ये हमारी हर पहलू जिंदगी के एवरी स्फीयर ऑफ लाइफ पे हमें ये हमारे इफेक्ट करती है। सो जो करप्शन है वो किसी फॉर्म में भी हो सकती है, वो सोशल करप्शन है, मॉरल करप्शन है, फाइनेंशियल करप्शन है। चूंकि ये कैपिटलिज्म का दौर है और सबसे ज्यादा इंपैक्ट आता है फाइनेंशियल करप्शन का हमारी जिंदगियों पे। तो जो आइडेंटिफाई चीज पीटीआई ने की, उन्होंने कहा कि जब तक ये जो फाइनेंशियल करप्शन है इसको हेड ऑन नहीं लिया जाएगा और जब तक ये खत्म नहीं की जाएगी,
اس وہاں تب تک معاشرے سارے وہ نہیں چل سکتے. سر اب میں آ رہا ہوں نہیں، اس میں سوال لے لیں. اس میں کسی کو بھی اس بات سے انکار نہیں ہے. آپ دیکھ لیں، تور صاحب سے بات کر لیں، جنجوا صاحب سے بات کر لیں، میں بھی اس سے انکاری نہیں ہوں. ہم چاہتے ہیں کرپشن سے فری پاکستان ہمارے بچوں کو ملے، مستقبل اس کا ہمیں بہت عزیز ہے. لیکن مجھے بتائیے کہ اتنی ہائپ پہ آپ معاملہ لے جاتے ہیں کہ جی ہمارے پاس ثبوت ہیں. اب اگر وہ ثبوت جب آپ پیش نہیں کر پاتے تو جو مجرم ہے اس نعرے، جو آپ نے نعرہ بہت بلند آواز میں لوگوں کو سنایا ہوتا ہے، جب ثبوت فراہم نہیں کرتے تو مجرم بچ کے نکل جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب میں پہلے تھوڑا سا وہ ایک ون لائن، یا تو آپ کہنا کہ ادارے ثبوت تلاش کریں، کرپشن ہے. میں ون لائنر آپ کو وہ پہلے وہ جی پلیز. وہ جو کہا تھا نا کہ ساری پارٹیوں کے ساتھ ہم کیوں نہیں مل کے چل رہے، اس میں اے این پی ہو گئی، مولانا فضل الرحمان ہو گئے، اور دوسرے جو پیپلز پارٹی جو بڑی جماعتیں ہیں. اب یہ سب کے تو ہاتھ رنگے ہوئے ہیں کرپشن میں. وہ ہمارے ساتھ چلنا ہی نہیں چاہ رہے. وہ کہہ رہے کرپشن کو نہیں چھیڑو، اور چیزیں کر نہیں. جماعت اسلامی والے تو کرپشن میں ملوث نہیں ہیں. جماعت اسلامی کے ساتھ ان کے اپنے یہ ہمارے ساتھ یہ بھی آپ کے ساتھ نہیں چلتے، یہ جلسے جلوس میں نہیں چلتے. یہ دیکھیں، جماعت اسلامی اس فیز میں جا رہی ہے جدھر جماعت اسلامی اپنی لائف اور ڈیتھ کی وہ اس میں چل رہی ہے کہ ریوائیول کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. وہ جماعت اسلامی ایک دفعہ بالکل ان کی جو سیاست ہے وہ نیچے چلے گی. چلیں ظاہر شاہ صاحب، بریک کا وقت ہے. بریک کے بعد آپ ہی کے پاس آتا ہوں. بڑی اتحادیوں کے بارے میں ایک بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ جماعت اسلامی چونکہ مردہ گھوڑا ہے اور زندہ اپنے آپ کو کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں. یہ بریک کے بعد بات کریں. ویلکم بیک ناظرین. بات ہم کر رہے تھے کہ جی مل کے کرپشن کا خاتمہ ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں کہ جب بھی ہم کوئی کام کرنے شروع کرتے ہیں تو اس کے لیے ایک دائرہ کار بنانا پڑتا ہے. جس طرح آئین پاکستان ہے، اور آئین پاکستان پہ ہی اگر آج عمل ہو جائے، نئے قانون بنانے کی ضرورت نہیں ہے. شاید نہیں، یقیناً میرے یہاں پہ سارے سینئر میرے مہمانان گرامی ہیں، یہ یقیناً اس بات پہ ایگری کریں گے میرے ساتھ کہ جو قوانین ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں وہ نئے قوانین سے زیادہ سخت بھی ہیں اور سزائیں بھی زیادہ سخت ہیں، لیکن ان پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا. کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ یہ سارے مل کے اس پہ طے نہیں کرتے. اگر آج ہی ساری جماعتیں فیصلہ کر لیں کہ ہم نے صرف آئین پاکستان پہ ہی اکتفا کرنا ہے، اس میں وزیر اعظم بھی اس کے تابع آ جاتا ہے، اپوزیشن لیڈر بھی، عدالتیں بھی، سارے کا سارا جو یہاں پہ سٹرکچر ہے، انفراسٹرکچر، وہ سارا آئین پاکستان کے تابع ہے. اگر آپ آئین کے تابع ہو جائیں گے تو سب کو اس کے اندر رہ کے کام کرنا پڑے گا. کوئی اپنا نہ سر اٹھائے گا نہ اس کے خلاف چل پائے گا. تور صاحب میری بات یہ درست ہے، ایگری کرتے ہیں آپ؟ ٹھیک ہے کہ آئین ہمارا بہت بڑا مسئلہ اور کرپشن بھی اسی وجہ سے ہے کہ آئین پر عمل نہیں ہوتا. ہم نے کیا کیا ہوا ہے؟ زرداری مثلا جو بھی، اگر ہمیں زرداری پسند نہیں ہے، آصف علی زرداری، ٹھیک ہے، ناپسند، اپنی پسند ناپسند، لیکن ساری برائیوں کا نام اگر زرداری رکھ دیں تو کیا ساری برائیاں پاکستان سے ختم ہو جائیں گی؟ ساری برائیوں کا نام نواز شریف رکھ دیں، کیا ختم ہو جائیں گی؟ وہ یار کوئی 10 بندوں کو ہی ڈال لو، چلو جنہوں نے حکمرانی کی ہے ان کا احتساب کر لو، نواز شریف کو بھی ڈال لو، زرداری صاحب کو بھی ڈال لو، عمران خان خود کو بھی پیش کر دیں. یہ ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے نہیں ہوتا کہ ہمارے گروہی، ذاتی، خاندانی، قبائلی مفادات جو ہیں وہ قومی مفادات سے بالاتر ہیں. اور جس دن ہمارے قومی مفادات ان سب سے بالاتر ہو جائیں گے تو ہماری سیاست کا رخ بھی صحیح ہو جائے گا. ہمارے قانون پر عمل درآمد بھی ہونا شروع ہو جائے گا. ہماری سیاست خود قانون کو معطل کر دیتی ہے اپنے مفاد کے لیے. قانون پر عمل ہونے نہیں دیا جاتا. تو جب آپ یہ سیاست کا انداز ہوگا تو پھر کرپشن کو اسی سے جلا ملتی ہے. اسی سے بہت سارے دوسرے جرائم جو ہیں، دہشت گردی کو بھی اسی سے جلا ملی کہ ہم نے اپنے قانون پر عمل نہیں کیا. بالکل درست ہے. ہم نے بننے دیے رینسم کے قلعے اور گاڑیاں چرا کے لوگوں نے بن گئی، یہاں جرائم کے ہم نے گھر بننے دیے، اور ان گھروں پر ہم نے کہا جی سیاسی معاملات کی وجہ سے وہاں تعفن بڑھتا چلا گیا، عمل نہیں ہوگا. تو یہی حال ہمارے ہاں شروع میں نارکوٹک سچویشن یہی تھی. خود ہم عمل ہونے نہیں دیتے، قانون کو معطل کرتے ہیں، پھر
یہ جو جرائم ہیں یہ سب آپس میں کنیکٹڈ ہوتے ہیں. جرائم پیشہ لوگ سب سے پہلے تو پیسہ چاہتے ہیں, جرائم کے ذریعے پیسہ کمایا جاتا ہے, لوگوں کو اغوا کر کے قتل کر کے زمینوں پہ قبضے کیے جاتے ہیں. تو جب قانون جو ہے وہ عضو معطل بن جائے گا تو پھر دہشت گردی کو بھی فروغ ملے گا, کرپشن کو بھی فروغ ملے گا. اور جب سیاست اس انداز کی ہوگی کہ لوگوں کو جرائم میں مدد دینی ہے تاکہ وہ ہمیں ووٹ دیں, ان کے گروہ جو ہیں جتھے بن جائیں, تو پھر سیاست جو ہے وہ کرپشن کے اندر سوالیہ نشان بن جائے گی. ایک کیٹلسٹ بن جائے گی. صاحب یہ بڑی اہم بات ہے, یہ جماعت اسلامی والی باتیں ہیں جو یہ کر رہے ہیں. میں آپ سے توقع رکھتا ہوں, سچی اور کھری باتیں ساری جماعت اسلامی والی ہوتی ہیں. میں آپ کو یہ بات بتا دوں, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ ہمارے ملک کے اندر جو ہے نا جی وہ آئین پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. یہ بہت ہی بنیادی بات ہے. آپ دیکھ لیں کہ ابھی حال ہی میں اسی پاناما لیکس کا جو معاملہ چل رہا ہے, اس کے اندر سپریم کورٹ کے اندر سپریم کورٹ کے جج کے ایک ریمارکس دیکھیں, آئین کی دفعہ 62-63 جو ہے نا وہ آئین کا حصہ ہے جی, وہ کوئی آئین سے باہر نہیں ہے. اور وہ آئین کی بات کر کے وہ بھی اپنے آپ کو دیکھیں نا, دیکھیں انہوں نے بات کر دی, انہوں نے کہا کہ اگر آئین کی دفعہ 62-63 پر عمل کیا جائے تو سوائے سراج الحق کے اسمبلی کا ممبر کوئی نہیں رہے گا. ٹھیک ہے, یہ ان کے الفاظ جو ہیں آج بھی ریکارڈ پر موجود ہیں. یہ الگ بات ہے کہ بعد میں انہوں نے کیا کیا. آپ مجھے یہ بتائیں اس ملک کے اندر آئین پر پابندی, آئین کی پابندی کہاں ہو رہی ہے؟ دفعہ 62-63 پر پابندی ہو تو یہ سارے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے. اچھا, اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ آئین پر جو ہے وہ آج بھی اسلامی نظریاتی کونسل کی الماریاں جو ہیں وہ قوانین سے بھری پڑی ہیں. آئین کے مطابق جو ہے ان کو اسمبلی میں پیش نہیں کیا جا رہا. آئین کے مطابق آپ کا سودی نظام جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے تھا. آج ہم معاشی بدحالی کا شکار ہیں. آج اس ملک کے اندر جو تباہی اور بربادی جو ہے اور یہ معاشی دہشت گردی جو ہے یہ بھی اپنے عروج پر ہے, دوسری کرپشن کی طرح. لیکن آپ دیکھ لیں کہ آئین کی پابندی نہ کرنے کی وجہ سے آج سودی نظام کے اندر ہم جھکڑے ہوئے ہیں. آج اردو جو نظام تعلیم ہے ہمارا اس ملک کا, کہ ہم ایک غیر ملکی زبان کے اندر تعلیم حاصل کرتے ہیں اور اپنے بچوں کو شروع سے انگریزی پڑھاتے ہیں کہ جو ہماری زبان نہیں ہے. چائنا اتنا بڑا ملک ہے, سب میں کرپشن کہاں گئی؟ دیکھیں نا, میں آپ کو بتاؤں نا جی, یہ کرپشن ہے. آئین کے 62-63 پر آپ عمل درآمد کر لیں تو جھوٹ بولنے والا, معاشی دہشت گرد, معاشی کرپٹ جو ہے, اخلاقی کرپٹ جو ہے, جن پر آپ الزامات لگاتے ہیں, یہ پہلا بند ہے. پہلے بند کو جب آپ جو ہے اس پر عمل درآمد نہیں کریں گے اس کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ نواز شریف پیدا ہوں گے, زرداری پیدا ہوں گے, جہانگیر ترین پیدا ہوں گے. ظاہر اولک صاحب مجھے بتائیے, یہ بڑی بنیادی بات ہے, یہ پہلا بند ہے 62-63, اس پہ بھی آپ زیادہ بات نہیں کرتے اور اکٹھا بھی نہیں کرتے. یہ پھر بنے گا کیا نواز شریف بچ کے نکل جائیں گے؟ دیکھیں, یہ میرے بھائی جماعت اسلامی والے جیسے یہ 62-63 کی تشریح کر رہے ہیں وہ ویسی تشریح ممکن نہیں ہے. یہ ضیاء الحق کے دور میں انٹروڈیوس کروایا گیا. اب اس میں وہ کولا واللہ کی صورت سننا, کوئی آگے پیچھے کوئی اس قسم کی جتنی بھی چیزیں ہیں, جیسے سراج الحق صاحب 5 وقت کی نماز پڑھیں, کو 5 وقت, وہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں نا. دیکھیں ان دا لارجر پکچر جو اس کا ایک ہمارے پاس ایک خاکہ ہے کہ وہ کیا ہے. اچھا ٹھہرے, بڑا زبردست آپ نے پوائنٹ اٹھایا ہے کہ اس میں صرف ایک بات نہیں ہے, وہی کہہ رہا ہوں نا, سوم و صلاۃ کا پابند, شریعت کا پابند, پھر شریعت کا پابند. میں اگر کہتا ہوں کہ جھوٹ نہ بولنے والا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا, یہ ہے سارا. میں ایگری, میں تو ایک پورشن کی, کسی کا مال نہ کھانے والا, کسی کی طرف بری نگاہ نہ اٹھانے والا, یہ نہ پینے والا, شہد نہ پینے والا, میں یہ ساری بات سے ایگری کرتا ہوں. ہمارا 62-63 کو جو عدالتیں جو باقی اس کو ہم دیکھ رہے ہیں, ہم اس کو ایسے دیکھ رہے ہیں کہ جو آپ کی پبلک لائف ہے اس کے ساتھ آپ اس کو کیسے ٹریٹ کرتے ہیں. کیا پبلک لائف میں جھوٹ نہیں بولیں گے تو انڈیویجول لائف میں بھی نہیں بولیں گے. کہ آپ کرپشن آفس میں بیٹھ کے نہیں کریں گے, لوگوں کے پیسے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, دوسری پاور کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ اس میں بددیانتی نہیں کریں گے. جو پبلک میرے اوپر جو مجھے اتنے سارے لوگوں نے جیسے میاں نواز شریف اختیار دیا ہے, مجھے ووٹ دیے ہیں, مجھے اقتدار دیا ہے, وہ امانت ہے. وہ جو 62-63 ہے نا, اٹس مور لائک دیٹ. میرا مطلب کہ اگر میں نماز نہیں پڑھتا ہوں, پڑھنی چاہیے, میں اس سے نہیں کہتا کہ نہیں, اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو انفٹ قرار دے دیا جائے کہ یہ پولیٹیکل سسٹم کا حصہ نہیں بن سکتا. ٹھیک ہو گیا, ہماری مائنورٹی کے بھی ہیں, وہ سارے ایشوز اس میں ہیں. ٹھیک ہے. اب جو کرپشن کی بات ہم اس کو اس طرح ٹھہرو, اگر ہم اس کو اس طرح لے لیں سر کہ جو مائنورٹیز ہیں اگر وہ اپنے دین کے مطابق اس پہ عمل کر رہا ہو, اپنے دین کے مطابق,
جو اس کا دین ہے تو اس کو بھی ہم سوم و سلاد کا. مجھے یہ بتائیں کہ 62 میں کہاں لکھا ہے کہ جو مائنورٹی کا ہو وہ سوم و سلاد کا نہیں، پابند میں ہے؟ کہاں اس کو لکھا نہیں ہوا کہہ رہا، ہے؟ یہ نہیں لکھا ہوا. وہ اپنے دین پہ رہے نا. نہیں، میں آپ کو یہ صادق و امین تو ہو نہیں سکتا لکھا. ہے. صادق اور امین جو ہے یہ اصل بڑی میں کلیئر بات ہے. کیا بات ہے, یہ بڑا انہوں نے جملہ کہہ دیا میرے منہ کا یہی الفاظ کہ mention ہے. اصل بات صادق اور امین کی. صادق اور امین ہی لکھا ہوا ہے اس میں. نہیں دیکھیں، صادق کون ہوتا ہے؟ سچا. جس طرح آپ نے بات کی کہ کفر کا نظام کفر کا نظام چل سکتا ہے لیکن ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. 62-63 کا مطلب یہ ہے کہ جو صادق اور امین جو کامنالٹیز ایک اچھی شخصیت جو ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, آئیڈیل سچویشن. اگر یہ جماعت اسلامی کے اچھا بھی اس نے ایک نماز چھوڑ دی ہے صادق امین اور یہ 62 پہ نہیں پورا اترتا, باقی سوم و سلاد آئین کی بات کریں نا, جماعت اسلامی نے تو وہ نہیں کہا. اچھا چلیں ٹھیک ہو گیا سر, تھوڑے تعدین ایسی کی کریے. ایسی بات نہ کریں. دیکھیں آئین کی بات ہو رہی ہے. آئین کا جب تک وہ حصہ ہے اس کی پابندی لازم ہے. جب آپ دیکھیں یا تو یا تو آپ بل پیش کریں اسمبلی کے اندر جیسے باقی بل پیش کیے کہ آئین کا ختم کر دیا جائے, یا بل پیش کریں یا بل پیش کریں. میری بات تو کمپلیٹ ہو لیں نا, اس کے بعد اپنے ریمارکس. میں کہہ رہا ہوں کہ ایز اٹ از آئین میں تو اور بھی بہت ساری باتیں ہیں, سب پہ عمل ہونا چاہیے. آئین کے باتیں اچھا دیکھیں نا, میں تو کہہ رہا ہوں یہ میں بل پیش, آپ کی اسمبلی میں اکثریت ہے, بل پیش کریں. اچھا مجھے کمپلیٹ کرنے کا تو موقع دیں نا. دیکھیں بل ہم پیش کر لیں, ہماری عرضی اکثریت ہی نہیں ہے پوری, ہم کیسے اس کو آپ کے ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے ایک میٹنگ میں, ادھر آ کے یہ ہمارے جو حامد رضا صاحب ہیں فیصلہ آباد کے, وہ سنی تحریک والے, وہ لٹرلی ہمارے ساتھ آ کے لڑ پڑے. ان کے ساتھ ہمارا ایک کانسٹیچوئنسی پہ ہو رہا تھا. وہ کہہ رہے تھے کہ سراج الحق صاحب کی سینٹ کی سیٹ نہیں بنتی تھی, آپ نے چھوڑ کے اپنی سیٹ چھوڑ کے سراج الحق صاحب کو دے دی. ہم نے تو آپ کے ساتھ چل رہے ہیں, ہم جیسے آپ کے ساتھ سینٹ میں ایک سیٹ ہے ہماری, ایسا نہیں ہے. میں وضاحت کرتا ہوں اس کی, ایسا نہیں ہے. میری بات تو کمپلیٹ ہو, بات تو کمپلیٹ. لیکن دیکھیں نا خلاف واقعہ بات نہ کریں. خلاف واقعہ بات ہے, کہتا ہوں اس کو بعد میں بات کریں. ہم نے تو 14 ووٹ آپ کو دیے, پھر آپ نے 4 ووٹ دیے. میں کہتا ہوں کہ ہمارا اصل مدعا تو یہ ہے کہ ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ان کے امینڈ کر سکیں, اگر نہیں ہے ٹھیک ہے. اچھا طور صاحب, یہ بڑی اہم بات ہے کہ ٹی او آرز کا نہ بننا, کیا نواز شریف کا بچنا, یہ سوال ہے میرا. جی میرا خیال ہے کہ میں تو پھر وہی کہوں گا کہ ہم عدالت پہ چھوڑ دیں یہ معاملہ, عدالت کو فیصلہ کرنے دیں. عدالت جو فیصلہ عدالت کے دیکھیے, ہماری تاریخ میں مسلمانوں میں ہمیشہ کسی کو بدنام کر دینے کی روایت رہی. بالکل ٹھیک. یہ حرکت ہمارے خلفائے راشدین میں سے بھی کچھ کے خلاف ہوئی. بہت زیادہ کہا گیا کہ جی کرپشن ہے, اقربا پروری ہے اور ہم قتل کریں گے. انہوں نے, حضرت عثمان نے خود کہا کہ مجھے قتل کرو گے تو کبھی متحد نہیں ہو سکو گے, اور وہ ثابت ہو گیا بعد میں. تو یہ ایک دماغ پر سوار کر لینا, فطور قوم کو تشنج میں مبتلا کر دینا ایک ایشو پر, جبکہ وہ ایشو عدالت میں ہے. میرا خیال ہے ہمیں نظام کو چلنے دینا چاہیے, اور احتیاط برتنی چاہیے. یقیناً یہ پازیٹیو بات ہے, عدالت پر اعتماد ہونا آئین پہ عمل ضرور ہونا چاہیے, اور آئین پہ عمل ہی پاکستان کا بہترین ملک کا ضامن ہے. بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک. ناظرین, برگیڈی صاحب بات اپنی مکمل کر لیں تو میں جنجوہ صاحب کی طرف جاؤں گا. جی آپ فرما رہے تھے کہ جی حالات جو ہیں ہم ٹھیک کر سکتے ہیں لیکن آئین پہ عمل کر کے. جی بالکل, آئین پہ عمل کیجئے. آئین کے تحت آپ فوج یوز کیجئے نا. 245 کے تحت دہشت گردی کے خلاف یوز ہونی چاہیے, کے خلاف کریں, دہشت گردی کے خلاف کریں. پھر کسی اصول پہ ہونا چاہیے نا. ٹھیک. کیا ابھی ملا عمر نے یا ملا فضل اللہ نے ہتھیار ڈال دیے؟ کیا اس کے بیٹوں نے ہتھیار ڈال دیے؟ کیا اس کے ساتھیوں نے ہتھیار ڈال دیے؟ کیا دہشت گردی ختم ہونے کا سرٹیفکیٹ مل گیا جو آپ نے فوجی عدالتیں ختم کر دیں اور ابھی اس معاملے کو گھوم ڈالے ہوئے؟ جو فوجی شہید ہو گئے, جن فوجیوں کے بچے یتیم ہو گئے, جن کی بیگمات بیوہ ہو گئیں, وہ کیا رائٹ آف کر دیا قوم نے؟ ٹھیک ہے. تو یہ فوجی عدالتیں جو ختم ہوتی ہیں, آج ہم فوجی عدالتوں میں نہیں, میں آپ کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں, اس کو قانونی تحفظ کیوں نہیں, قانونی تحفظ فراہم کرنا چاہیے یہاں کیوں نہیں؟ اس پہ میں پروگرام کروں گا اور آپ کو زحمت دوں گا. جنجوہ صاحب, یہ بڑی اہم بات ہے کہ اگر کرپشن کے خاتمے کے لیے بھی ہم سوچنے پہ مجبور ہیں کہ ہم نے اکٹھے ہونا ہے کہ نہیں ہونا, پھر یہ لمحہ فکریہ کیوں نہیں ہمارے لیے, ہمارے بچوں کے لیے؟ ہم پناما تو کر رہے ہیں
शायद पनामा में इतनी बड़ी करप्शन नहीं है जितनी ओवरऑल करप्शन यहां पे पाकिस्तान में हो रही है। लेकिन जी ये सवाल तो अब बेमानी हो गया है कि हम इकट्ठे हो रहे हैं या नहीं हो रहे। अब आप अच्छा ये बताएं क्यों? इस वक्त देखें ना जी, इस वक्त जो है पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के अंदर ये करप्शन का केस मौजूद है, इस वक्त जो बर्निंग इशू है। बिल्कुल ठीक। आप देख लें कि इस मुल्क के अंदर जो है दो इश्यूज जो हैं वो बहुत अहम है, जिन्होंने पाकिस्तान को दीमक की तरह चाट लिया है, दहशतगर्दी और दूसरा जो है ये करप्शन। दहशतगर्दी पर बहुत हद तक जो है वो काबू पा लिया गया है। हमारी फौज ने, हमारी सियासी जो बसीरत रखने वाले लोग हैं, बहुत से लोगों ने, मैंने ये नहीं कहा कि खत्म हो गया, मैंने ये नहीं कहा कि खत्म हो गई ये दहशत, खत्म नहीं हुई, लेकिन मैं कैंसर है और मैलिग्नेंट है, एक मुसलसल अमल है, मुसलसल अमल कबल उस वक्त ये ज़ूम करने के खत्म हो गया नुकसान होगा। लेकिन हमें अपने इदारों को मजबूत करना चाहिए, हमें जो है वो इस पर बैठ के गौर खोज करना चाहिए कि हमने करप्शन के खिलाफ भी लड़ना है, और अकेले ना तो कोई इदारा लड़ सकता है ना गवर्नमेंट लड़ सकती है, बस ये तो मजमूई पूरी कौम जो है वो फौज की पुष्ट पर है और वो इसके खिलाफ लड़े। इसी तरह एक मिनट दूसरी तरफ जो है ये करप्शन वाला मामला है, जैसे मैंने अर्ज की ना कि 12 अरब रुपए की जो है रोजाना करप्शन हो रही है। अभी भी 627 अरब रुपए, वो तो नैब के हेड ने खुद कहा, 627 अरब रुपया जो है अभी ये कुछ सालों के अंदर जो है, इन 2-3 सालों के अंदर जो है ये बैरून मुल्क जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर आज भी जो सरमायाकारी हो रही है उसकी रेशो कम है, लेकिन जो हमारा सरमाया जो कैपिटल फ्लाई कर रहा है बाहर जा रहा है उसकी रेशो ज्यादा है। आप मुझे ये बताएं, आपका रेवेन्यू कम है, आपके खर्चात ज्यादा हैं। आप देखें, आप अपनी चादर से पांव बाहर निकाल रहे हैं, कर्ज लेकर जो है अपने रिजर्व कर रहे हैं, और फिर आप ये समझते हैं कि आप मुझे ये बताएं, सिर्फ एक बात बता दें कि जब हम दूसरे लोगों को सरमायाकारी की दावत देते हैं तो हमारे बच्चे जो हैं, आप ये जो है ये किधर जाएंगे? पीपल्स पार्टी के जो सरबराह हैं, इनका क्या दुबई के अंदर जो है कारोबार मौजूद नहीं है? क्या प्राइम मिनिस्टर के बच्चों का कारोबार जो है वो बैरून मुल्क मौजूद नहीं है? ये क्यों सरमाया पाकिस्तान के अंदर क्यों नहीं लेके आते? दूसरों को दावत देते हैं। और फिर दूसरी बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर जो है इस मुल्क का फेस है, उसकी ये जिम्मेदारी बनती है कि सबसे पहले अपने आप को क्लियर करवाए, जो इल्जामात लगे हैं उनके बारे में। बिल्कुल, आप देखें कि 30 साल 35 साल कोई बहुत ज्यादा जो है पीछे नहीं है। 30 साल पहले मैं सऊदी अरब गया, ऑनलाइन सिस्टम बैंकिंग के अंदर उस वक्त भी मौजूद था। आप कहें जी 30 साल पहले जो रकम गई है जद्दा से लंदन, उसकी कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है, चाहे लेजेस में हो। हाउ इट इज पॉसिबल? मैं एक जाविये से और इस मामले को देखना चाहता हूँ, दिखाना भी चाहता हूँ कि करप्शन है, दहशतगर्दी है। मेरे ख्याल में बुनियादी वजह हमारा खुद गर्जी है, और खुद गर्जी जो है हराम हलाल में तमीज का खत्म हो जाना। हाँ, उसकी वजह से लाकानूनियत है, कानून का रिस्पेक्ट नहीं है, हम करना नहीं चाहते। बिल्कुल ठीक है, हमारे दिल हम करना नहीं चाहते, दिल सोच से खाली है, ठीक, निगाह इसीलिए पाक नहीं, बिल्कुल ठीक है। और क्या कैरेक्टर इसीलिए कमजोर है। तो जब हमारे दिल सोच से भर जाएं, अच्छा, आप इतना शोर मचा रहे हैं करप्शन के अगेंस्ट, ये तूर साहब ने तो कह दिया दिल सोच से खाली है, जुबान जो मर्जी कहती रहे। वाकई दिल सोच से खाली है? आप मुझे दिल सोच से खाली नहीं है। अच्छा, अगर दिल सोच से खाली हो तो जो हमारी पावर में अभी तक जो कुछ हम कर रहे हैं वो हम ना करते होते। अच्छा, मैं आपको ये बात बताऊं, आप मुझे ये बताएं कि करप्शन इज नॉट द एपिसेंटर ऑफ एवरीथिंग। इट इज सो। आप सियासत किसने गंदी की आके? करप्शन ने। हमारे जो सिविलियन अदारे बर्बाद किसने किए? करप्शन ने। हमारा अदालती निजाम किसने बर्बाद किया? करप्शन ने। हमारा जो दूसरे अदारे हैं वो किसने? FBI ले लें, SCCP, कौन सा बंदा है कि जो करप्शन नहीं करता? ठीक है, ये यहां पे जरा मेरा सवाल ले लें, इसको जरा जवाब बड़ा मैं मुदल्लल चाहता हूं। मुझे बताएं कि आपके फंड्स के बारे में आपके अपने बंदों ने इलेक्शन कमीशन में केस कर दिया, फंड्स की खुर्द-बुर्द का, वन थिंग, उस पर आपने इंक्वायरी नहीं की। उसके बाद कर दिया जस्टिस वजीर हसन साहब जो हैं रिटायर्ड, जिनकी आप गुन गाते थे, उन्होंने पिन पॉइंट किया, उनको आपने आउट कर दिया, रिमूव कर दिया। उसके अलावा दीगर हजरात आज तक आपकी पार्टी में इंसाफ लेने के लिए दरबदर हैं और उनके मीडिया पे इल्जामात जो है वो बरसरे आम हैं। आप पहले अपनी पार्टी से तो इब्तिदा करें, क्यों नहीं करते आप? एग्जाम्पल सेट क्यों नहीं करते आप? मसलन आप क्या हमारी पार्टी ने नहीं किया? अगर गवर्नमेंट लेवल पे करें हम तो हमने कहा गलत हुआ ना। ग्रेड साहब मैं उधर ही आ रहा हूं। अब हमारा जो फंड्स कह रहे हैं कि इलीगली इकट्ठे हुए,
وہ تو ہماری پارٹی کے علاوہ کوئی اور جماعت فنڈز کٹے نہیں، آپ ہی کے جواب سے میں نے یہ، آج میرا موضوع نہیں ہے لیکن آپ ہی کے جواب سے کہ بیسیکلی ہر بنیادی خرابی کرپشن ہے، تو جب پارٹیوں کے اندر بھی کرپشن ہوگی، نواز شریف کی پارٹی کے اندر بھی، عمران خان کی پارٹی کے اندر بھی، زرداری کی پارٹی کے اندر بھی، تو ہم کہاں سے صاف ستھرے سیاستدان لے کے آئیں گے؟ وہ 12 سال پہلے انہوں نے کیس کیا تھا ادھر ہائی کورٹ کے اندر جو کرپشن کا ہے، وہ جب نون لیگ جب چاہتی ہے الیکشن کمیشن میں دیا ہوا ہے اس کو اس میں کرپشن ہے کیا، پارٹی کے اندر پیسہ تھا کتنا جس کی کرپشن ہونی تھی، اور کرپشن کے علاوہ کچھ سائیڈ لائن پہ ایسٹس بھی تو ہوں. تو وجیہ الحسن صاحب کا کیا مسئلہ؟ وجیہ الحسن میں وہ 1 by 1 کرے. وجیہ الحسن صاحب کا جو کمیشن بنایا تھا اس کا مینڈیٹ یہ نہیں دیا تھا کہ آپ پارٹیوں سے بندے کون سے نکالیں گے، ان کا مینڈیٹ یہ تھا کہ آپ اپنی رپورٹ تیار کریں، رپورٹ تیار کر کے آ کے جو ہماری سی ای سی کمیٹی ہے اس کے ساتھ آ کے شیئر کریں، اس کے بعد جس کو پارٹی جس اینگل سے اس کو دیکھے گی خود ایکشن لے گی. وجی صاحب نے صرف انہوں نے یہ کہا کہ بھی جو میں کہہ رہا ہوں یہاں بھی ریشمی رومال آ گیا نا، اس میں لپیٹ کے کرنا ہے جو نہیں ایسی ریشمی رومال نہیں، انہوں نے کچھ ایسے نون لیگ کے ہی آتنکوادی یا کرپٹ ہوتا ہے بندہ یا نہیں ہوتا، دو چیزیں ہیں بس. جب نواز شریف کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں جی یہ 2 اور 2 4 ہے، جب اپنی بات آتی ہے تو پھر ریشمی رومال ہے. چاہتے ہیں کہ سارے اصول دوسروں پہ لگے، وہ جو ہے نا کہ ہما کارم سے خود کامی و بدنامی رسیدہ ہماری خود ورزی جو ہے اس نے ہمیں مار بنا کے لاتے سی سی میں پیش ہوتا، ڈسکشنز ہوتی، اور بہت سارے. نمبر 2 میں آپ کو مثلا انہوں نے پنجاب کی تنظیم توڑ دی. ٹھیک ہے، پنجاب کی تنظیم کے ہمارے صدر تھے چوری اجاز صاحب، انہرڈ آپ کیسے ایکشن لے سکتے ہیں؟ خان صاحب نے ان کو کہا کہ آپ نے پنجاب کی تنظیم توڑ دی ہے، ان کو سنا تک نہیں ابھی پنجاب پریزیڈنٹ کو کسی دھاندلی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، یہ تو وہ اپنے آپ کو پیش کریں. دیکھیں بات موقف تو بہت آ چکا ہے. دیکھیں بریگیڈیئر صاحب اس میں کچھ نقائص تھے، اگر کچھ لوگوں کو انہرڈ کنڈیم کیا گیا تو دیٹ واز این ایشو. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ انہرڈ نہیں. چلے آپ اوورال آ جائیں کہ کیسے ہم کنٹرول کریں گے، اسی طرح کی لاجکس نواز شریف کے پاس. ہاں دیکھیں نہیں میں آپ کو اوورال میں آ رہا ہوں. نمبر 1 ایز اے سیٹ، میری اگر ایف آئی آر میری ہونی ہے، امن و امان ہے، تو وہ پولیس کا نظام ہے. عدالتوں میں مجھے انصاف ملنا ہے، میرا ٹریڈ میں اپنا کرتا ہوں وہ سارا مجھے اس کے ٹیکس میں سارا تحفظ ملنا چاہیے. یہ جتنے آل اسفیئر آف لائف ایک ان کی پرابلم ہے، اینڈ دیٹ از سمپلی اے کرپشن. بیکاز دا کرپشن انٹروڈیوسر چانگا مانگا والے، اور اس کے بعد ہر چیز پیپلز پارٹی بیچ میں آ گئی. ایوری تھنگ از کرپشن بیسڈ. آپ بریگیڈیئر صاحب کہہ رہے ہیں قانون پہ عمل نہیں ہو رہا، یہ نہیں، قانون پہ عمل ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کرپشن کے ناسور کو ختم نہ کیا جائے. ذرا آپ کیسے کریں گے؟ آج کے پروگرام کا حاصل اسی لیے مثال دوں گا تاکہ اسی لیے چلے پہلے دے دیں. جنگی بنیادوں کے اوپر جو کرپشن ہے اس کا معاملہ اٹھایا. ٹھیک ہے جی، لیٹ اس فنش دس اینڈ ویل پروسیڈ فردر ود اٹ. ویل فائٹ دس وار ایون وی ہیو ٹو فائٹ اٹ. پروگرام بالکل ختم ہونے کی جانب ہے جی، پلیز. دیکھیے جن ملکوں نے ترقی کی ہے اور اپنے نظام درست کیے ہیں انہوں نے آنن فانن کیے ہیں. چائنا اپریل 1949 میں آزاد ہوا، اس پہ عمل ہونا چاہیے. 6 مہینے کے ہے یا نہیں ہے، آپ قانون پہ عمل کرنا شروع کر دیں، سب ٹھیک ہو جائے. ایک جملہ بس، میں ایک جملہ بات کروں گا کہ جماعت اسلامی پاکستان بننے سے آج تک مختلف اداروں کے اندر رہی ہے. کسی ایک پر کرپشن کا اعلان بتا دیں. گرامی کا غریب کے بچے کو انصاف آج تک نہیں ملا، کرپشن کی وجہ سے، کبھی دہشت گردی کی وجہ سے. غریب آدمی امید کے ساتھ زندہ ہے. اب اس کی امید کون بنے گا آنے والا وقت بتائے گا. آج تک کے پروگرام کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.